ਪਹਿਲੀ ਜਦਣ ਦੇ ਤੁਰੇ ਹਨ ਵਤਨਾ ਤੋਂ ਬੇਲੀ ਜਦਣ ਦੇ ਤੁਰੇ ਹਨ ਵਤਨਾ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਹੋ ਗਈ ਤੰਗ ਗੁਜ਼ਰਾਨੇ ਸੁੱਤੇ ਪਿਆਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰ ਕਿਉਂ ਦਿਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਅਸਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਤੋਂ ਨਿਖੜ ਕੇ ਜੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਇੱਕ ਅਰਮਾਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਰੌਣਕ ਲੱਗਦਿਆਂ ਦੀ ਅੱਜ ਵੇਖ ਲੋ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀਰਾਨੇ ਜਗਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਯਾਦ ਔਰ ਮਲਿਕ ਇਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਇੱਕ ਅਰਮਾਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਰੌਣਕ ਲੱਗਦਿਆਂ ਦੀ ਅੱਜ ਵੇਖ ਲੋ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀਰਾਨੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਮਿਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ شكرا.
ماي كاسر سيد ماي غلام سيد ماي كاسر ماي يوكا سيد
نہیں بولے گا
بسم الله پرویز اقبال پریان صاحب تدیب بٹی صاحب رائے مبشر حیات بٹی آہا بٹی صاحب بسم الله فاروق بھائی توجہ سيدنا حال سعودية سلولي جوانا صاحب
ملك روان صاحب ملك علي جمانا نبيل ساجد جمانا صاحب غلام ساغر هاي جمانا كاي ويلا ياد آگا جمانا كيا بات ہے بسم الله اواردار صاحب اوار صاحب غلام جیو آہا بھائی نصر صاحب مبشر ایاد غتی جب لڑکی ہو کماری آہا ماری ماری جب لڑکی ہو کماری بسم الله بلو عيش فاروق بھائی توجہ کیا بات بسم الله وصوبہ ہے بٹی صاحب شیخوں وصوبہ ہے بھائی عاشق صاحب بھائی مبشر عیاد آپ نے رضا صاحب توجہ ہے بہت شکریہ بھائی امجد اقبال پی اینڈ جی کمپنی سے بولا ویلکم بہت اچھی یو سنم بلو وائز عامر شہزاد نے خوشیاں
ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦਾ ਜ਼ਫਰੁੱਲਾ ਖਾਨ ਬੱਤੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜਾ ਜ਼ਫਰੁੱਲਾ ਖਾਨ ਬੱਤੀ ਤੁਸੀਂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਸਾਹਿਬ ਖੜਾ ਕਰਾ ਬੜਾ ਬੰਦਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕਰਮ ਰਵੇ ਜੀ ਚਮਕ ਚਮ ਚਮ ਕੇ ਆਓ ਜੀ ਬੱਤੀ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘਾ ਦਾਸ
صبح سکھوں کو صبح نومی پلیان آہا سلام مائی دیکھو تو اللہ خصوصی تعمل بلی وائز اے دریشن بلوان روپے کا شارت کیا پورا پرائیٹر محمد ساتر اشتركوا
Sony and
بسم الله بلیک تنویر مجوکا بھائی حیدر جبران سے بسم الله حیدر علی جبران بلیک تنویر مجوکا اور جیل خان پتھان سے مرمانی عرشد گھیبا اوہ گھیبا اور جیل خان پرمید خان بلیک تنویر مجوکا شفیق مغل حیدر جبران بہت شکریہ شد بھیپا بھیپا شاید مہربانی چوڑیاں کھن گے ہوئے ہوئے ہاتھ میں جم گے ہائے ہائے چوک سے سنتے تھم تھم گے چوڑیاں کھن گے ہوئے ہوئے ہاتھ میں جم گے ہائے ہائے چوک سے سنتے تھم تھم گے اٹلی آلے بڑا یاد آنے Your Shanam, well done, well done. Oh, Shriya, by Hadar Jindra. Wow, Mughal Sahib, come on. Jio. Aha, by Riyan Sahib. Allah Waste. سلام نالے چھڑا ہوئے توں پا جا دھاتے جیو رائے ناشد من وند تامنا تمہا تاج کرے اچھے سائٹ دوری کر ختم چلے جذباتے تو روک روالی رک سکتی میری اکھی چونے برسات بسم اللہ مہربانی شیر فوجی محمد رمضان صاحب دولہ دیویر بسم اللہ بھائی عرفان دیویر فوجی صاحب بسم اللہ رائے نصر آہا اٹلی والے بھائی محمد ایاز صاحب بچے بچے صاحب تو جائے رائے نصر آن آنا بٹی صاحب بھائی ایاز صاحب اٹلی والے جیو رائے نصر ایاز بٹی رائے مبشر بٹی صاحب توجہ عامر رضا کیا بات بسم اللہ جی جیو شنم بہت اچھے ویل ڈن آہاں چھوٹے بچے شاید دو جاؤ بچے نیتا تیریاں کر دے پیاں آمر شہزاد دیا خوشیاں یادگار پروگرام نیتا تیریاں کر دے پیاں قسمیں ڈھولا مر دے پیاں کر ملاقات بھائی پرویش ہے اندر بلال ہے پروفیسر شاید اندر بلال ہے بکرا لیو بسم اللہ کرام ڈاکٹر زفر ایاد کیا سنگتا رائے ممشن حیات بٹی رائے بسر بی بیر اشی مہت ہے کب جو شادر شاید کچھ تا کر بھائی کیا بات سے
ترجمة
اللهم
مت سونا اپنے يا بعد بتسير يا بعد.